شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل أبشر إذا ما الشهر حل شهر الرجاء والأمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. برادران اسلام، رمضان المبارك کا مہینہ، یہ در حقیقت اللہ رب العزت کی جانب سے اپنے بندوں کے لیے نیکیوں کا موسم ہے. تو ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ رمضان المبارک کی 24 گھنٹے کی زندگی ہم کیسے گزاریں. تو سب سے پہلے ہم اس بات کو سمجھ لیں کہ رمضان المبارک اللہ رب العزت کی طرف سے جو قیمتی تحفہ ہمیں عطا کیا گیا ہے، اس کو قیمتی بنانے کے لیے سب سے پہلے ہمیں اپنے عزم، ارادے اور نیت پر توجہ دینی ہوگی. عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ انسان اپنے اندر تبدیلی پیدا کرنے کی نیت، ہمت، محنت اور کوشش نہیں کرتا. ہزار نصیحتوں کے باوجود اور ہزاروں کوششوں کے باوجود وہ تبدیلی نہیں آ سکتی جب تک کہ انسان خود اپنے اندر تبدیلی پیدا کرنے کی ہمت اور کوشش نہیں کرتا. لہذا سب سے پہلا کام ہمارا یہ ہے کہ ہم رمضان المبارک کو اپنی زندگی میں خیر کے وجود میں آنے کا ذریعہ بنائیں. اس کے لیے ہم ہمت کریں، ارادہ کریں، نیت کریں کہ ہم کس طرح سے اپنے آپ میں تبدیلی پیدا کریں. قرآن کریم میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم، کہ اللہ کسی قوم کی حالت کو اس وقت تک نہیں بدلتے جب تک کہ وہ خود اپنے اندر تبدیلی پیدا کرنے کی کوشش نہیں کرتی. لہذا سب سے پہلا ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اس رمضان میں اپنے آپ میں تبدیلی پیدا کرنے کا ارادہ کر لیں، اس کی کوشش کر لیں، اس کے لیے ہم مکمل طور پر متوجہ ہو جائیں. اس کے بعد ہم یہ ارادہ کریں کہ ہم کو رمضان المبارک کو کس طرح سے نیکیوں کے ساتھ گزارنا ہے. تو اس کے لیے سب سے پہلا کام یہ ہے کہ ہم صبح اٹھنے سے لے کر رات میں سونے تک کے اعمال کا ایک جدول بنائیں. اس کا طریقہ یہ ہے کہ عام طور پر ہم لوگ تہجد کی نماز نہیں پڑھتے ہیں، تو سب سے پہلا کام یہ ہے کہ سحری کے لیے ہمیں اٹھنا ہے، لہذا ہم اپنے آپ کو تہجد کی نماز کا عادی بنائیں. تو ہمارا سب سے پہلا کام یہ کہ ہم صبح سحری کے لیے اٹھ جائیں. آج کل تقریباً 4:30 بجے سحری کا وقت ختم ہوتا ہے، تو ہم کوشش کریں کہ 4:45 بجے اٹھ جائیں، اور اٹھنے کے بعد اٹھتے ہی پہلے دعا پڑھیں، اٹھنے کے بعد کی جو دعائیں ہیں وہ، اور پھر اس کے بعد سب سے پہلا کام یہ کریں ہم کہ وضو سے اور اپنے حاجت سے فارغ ہو کر ہم تہجد کی نماز پڑھیں. اس لیے کہ تہجد کی نماز فرائض کے بعد، فرض نمازوں کے بعد سب سے اہم ترین اور سب سے افضل ترین نماز ہے. انبیاء پر یہ نماز فرض ہوتی تھی، ہم پر اگرچہ فرض نہیں ہے، مگر سب سے زیادہ اللہ رب العزت کا قرب حاصل کرنے کے لیے بندے کے لیے اپنے آپ کو تہجد کا عادی بنانا ضروری ہے. عام طور پر آدمی کیا سوچتا ہے کہ پورا سال تو میں پڑھتا نہیں ہوں، ابھی کیوں پڑھوں؟ تو یہ شیطانی وسوسہ ہے جو انسان کو تہجد کی نماز سے دور کرنے کی کوشش کرتا ہے. لہذا آپ اس کو کسی طور پر بھی آپ اس پر توجہ نہ دیں، اور اپنے آپ کو 2 رکعت 4 رکعت 6 رکعت 8 رکعت آپ سے جتنا ہو سکے تہجد کی نماز کا اپنے آپ کو عادی بنائے، اور اس میں رو کر اللہ رب العزت سے دعائیں کریں. ہمارے علماء نے لکھا ہے کہ اللہ رب العزت کے یہاں پر اعمال کو شمار نہیں کیا جائے گا بلکہ اعمال کو تولا جائے گا. فمن ثقلت موازینہ، قرآن میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ جس کے نام اعمال کا وزن بھاری ہو جائے گا. تو اب اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ تو اس کے لیے ہمیں یہ کرنا ہے کہ جو بھی کام کریں اس کام کو مکمل اللہ کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے اللہ کی رضامندی کو حاصل کرنے کے لیے کرنے کی نیت کریں. انما الاعمال بالنیات، تو اعمال میں وزن پیدا ہوتا ہے نیت کرنے سے.
تو نیت کو درست کر کر ہم اپنے آپ کو سب سے پہلے تہجد کی نماز کا آپ التزام کر لیں کہ کسی بھی صورت میں رمضان المبارک کے 30 دنوں میں تو میری ایک بھی تہجد نہیں جانی چاہیے، یہ عزم اور ارادہ کر لیں. اللہ رب العزت ہماری سب کی مدد فرمائے. اور پھر اس کے بعد دوسرا عمل کہ ہمیں کسی بھی صورت میں چاہے ایک لقمہ دو لقمہ ہی صحیح سحری کو کھانا ہے اس کے وقت میں، ایسا نہیں کہ ہم رات میں دیر سے کھائیں اور اس کے بعد سحری کے کھانے کو چھوڑ دیں، سحری کھائیں اور پھر اس کے بعد ہم مسجد میں چلے جائیں اور اگر وقت ہو نماز پڑھنے کے بعد، دعا کرنے کے بعد اور سحری کرنے کے بعد تو ہم قرآن لے کر قرآن کی تلاوت کریں. قرآن اور رمضان یہ دونوں کو ایک دوسرے سے مناسبت ہے. مولانا ابوالکلام آزاد نے بڑی قیمتی بات اس سلسلے میں لکھی ہے. مولانا فرماتے ہیں کہ لوگ شب قدر کو ڈھونڈتے رہتے ہیں، مگر ہونا یہ چاہیے کہ شب قدر کی فضیلت جس چیز کی وجہ سے ہے اس چیز کو، وہ چیز ہمارے پاس ہمیشہ ہے، ہم کیوں اس کی قدر نہیں کرتے؟ اور وہ ہے قرآن. لہذا ہم قرآن کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کرنے کی کوشش کریں. قرآن کریم کے حقوق بیان کیے گئے ہیں تو اس میں سب سے پہلا حق یہ ہے کہ قرآن کا ادب اور احترام کیا جائے. قرآن کریم کا دوسرا حق یہ ہے کہ قرآن کریم کو ایسا پڑھا جائے جیسا کہ اس کے پڑھنے کا حق ہے، تجوید کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کی جائے. قرآن کریم کا تیسرا حق یہ ہے کہ قرآن کریم کو جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ پڑھا جائے. قرآن کریم کا چوتھا حق یہ ہے کہ قرآن کریم کو سمجھا جائے. اور قرآن کریم کا پانچواں حق یہ ہے کہ قرآن کریم کی تعلیمات پر عمل کیا جائے. اور قرآن کریم کا چھٹا حق یہ ہے کہ قرآن کریم کو لوگوں تک پہنچایا جائے. تو ہم کوشش کریں کہ قرآن کریم کے ان حقوق کو کس طرح سے ادا کرتے ہیں. اللہ رب العزت ہم کو رمضان المبارک کو اس طرح سے گزارنے کی توفیق مرحمت فرمائے جس سے اللہ رب العزت ہم سے راضی ہو جائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.